السلام عليكم، ويلكم تو نيو فلوج. یہ ابو بکر آ گیا ہے ہم اسے ساتھ بنو لے جا رہے ہیں اور یہ بنو نہیں آتا ہمارے ساتھ ہاں بھائی اتنا میں بول رہا ہوں مجھے بنو لے جاؤ اب ابو نے اجازت دے دی ہے کہ یہ ہمارے ساتھ بنو جائے گا شاید ہم اسلام آباد چلے جائیں مری بھی سے لے جائیں سنو فال بھی دکھائیں انجوائے کریں گے ہم جب جاتے پھر غائب ہو جاتے ہیں مجھے کبھی نہیں لے جاتے ہیں تو ویلکم بیک ہم دوبارہ آ گئے ریڈی ہو گئے فریش ہو گئے ابھی روانہ ہوتے ہیں بنو یہاں سے تقریباً کنفرم نہیں 120 یا 140 کلومیٹر ہے یہاں سے بنو جائیں گے پھر وہاں تھوڑا سا فنکشن اٹیمپ کرنا ہے پروگرام ہے وہ اٹیمپ کر کے پھر انشاءاللہ دیکھیں گے اگر وہ کام ہوا اسلام آباد جانا ہوا تو چلے جائیں گے ورنہ واپس جی خان آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتے ہیں ابھی ہم ریڈی ہو گئے تو ہم یہ روانہ ہو رہے ہیں اب بکر ہمارے ساتھ ہے ابھی ہم فریش ہو گئے ریڈی ہو گئے پہلے گاڑی کا ٹینک فل کرتے ہیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم روانہ بنو کے لیے پھر بنو سے سیدھا ڈی آئی خان مری نہیں ڈی آئی خان چلے ہم ابھی جا رہے ہیں انشاءاللہ سیدھا بنو کے لیے بس ابھی ٹینک فل کر کے انشاءاللہ بنو روانہ ہوتے ہیں اب بکر کے ساتھ دو ترا دے چا بھائی کیسے کہتے ہیں ہاں بکر کیا لیا ہے چیز دکھاؤ یہ سارا یہ کھاتا رہے گا بنو تک انشاءاللہ پورا ہو جائے گا پورا ہو جائے گا بھائی ہے کہ نہیں اچھا پھر صحیح ہے یہ بنو سے پہلے آتا ہے نورنگ شہر نورنگ کافی آبادی ہے تھا نہیں بنو تو ایڈی آبادی کو نہیں دینا بنو تو بھائی شہر بنو چا سکی تو پیرے آبادی دی اچھا بنو اسو مارکیٹا گیا سا یہ عامر کیفے مارگلا نہیں میریلان ہے عامر کیفے میریلان یہاں پروگرام ہے یار ابو بکر میں دا کوٹ لہایا صبر کرو بکر کہاں اترتے ہو یہ ہمارا پروگرام بہت وی آئی پی جگہ بنو میں ماشاءاللہ یہ آئے ہیں ابھی آپ کو آگے بھی دکھاتے ہیں کیسے ہو بکر نہیں ہوتا چلو ہاتھ یا باہر آ جاؤ
यहां तो चल फिलहाल आ जा यहां सबर के आ तेरी फोटो प्रोग्राम का बकायदा आगाज हम गुलाब के कलाम पाक से करेंगे और सबसे पहले गुलाब के कलाम पाक के लिए मैं दावत दूंगा जनाब हाफिज इनाम अल्लाह साहब हाफिज इनाम آج ہمارا یہ ٹرپ ختم ہو گیا ہے بنو والا ابھی رات کے تقریباً 9:30 ہے اور بس ہم دوبارہ ڈھی خان جا رہے ہیں آج کا ولاگ یہاں تک پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ ہوں گے اوکے اللہ حافظ لکی سیمنٹ فیکٹری